शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वो दरूद शरीफ है जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद है। बहुत ही आसान और छोटा दरूद है, हर वक्त पढ़ने की कोशिश करें। मोहतरम नाजरीन, जो बंदा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा दरूद पाक 10 मरतबा पढ़ेगा, उस बंदे की 10,000 हाजतें पूरी होंगी इंशाअल्लाह। मोहतरम नाजरीन, ये दरूद शरीफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पसंदीदा दरूद पाक है, जो सारी नफली इबादतों से अफजल है। जो बंदा ये दरूद पाक पढ़ता है तो फरिश्ते 3 दिन तक उसके गुनाह नहीं लिखते। ये दरूद शरीफ पढ़ने वाले को ना कब्र में मिट्टी खाएगी और ना कीड़े मकोड़े। मोहतरम नाजरीन, ये दरूद पाक कौन सा है और इसके पढ़ने के क्या क्या फ़ायदे हैं, तफसील से आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हम आपके लिए आप ही की ज़रूरत की वीडियोस लाते हैं। मोहतरम नाजरीन, दरूद शरीफ की बहुत बरकतें हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर बंदा दुआ करे और दरूद पाक ना पढ़े तो उसकी दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान लटकती रहती है। लेकिन अगर कोई दरूद पाक पढ़ ले और उसके बाद दुआ करे तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को ज़रूर कबूल फरमाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अर्श के नीचे एक फरिश्ता है जिसका सर अर्श से लगा हुआ है और जिसके पैर तीसरी ज़मीन में। उसका एक बाजू मशरक़ की तरफ और दूसरा बाजू मगरब की तरफ है। जब कोई बंदा मोमिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मोहब्बत के साथ दरूद पढ़ता है तो अल्लाह ताला उस फरिश्ते को हुक्म देते हैं कि वह नूर के दरिया में गोता लगाए। तो फरिश्ता नूर के दरिया में गोता लगाता है और बाहर आने के बाद अपने परों को झाड़ने लगता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब वो अपने परों को झाड़ता है उसके परों से नूर के कतरे गिरते हैं और हर कतरे से अल्लाह ताला फरिश्ते पैदा फरमाता है। और जितने हज़ारों लाखों करोड़ों फरिश्ते पैदा होते हैं तो वो सब के सब क़यामत तक उसका नाम लेकर मग़फ़रत की दुआएं करते रहते हैं जिसके दरूद से वो पैदा हुए हैं। सोचिए, आपके दरूद से फरिश्ते पैदा होते हैं। सुबहान अल्लाह, मेरे अल्लाह की शान। जब आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम का निकाह हुआ तो अल्लाह ताला ने कहा, आदम निकाह के बाद मेरे महबूब पर मेहर के तौर पर दरूद पढ़ो। आदम अलैहिस्सलाम ने दरूद पढ़ा तो हवा हलाल हो गई, तो दुनिया बहाल हो गई। मोहतरम नाजरीन, वैसे तो दरूद शरीफ पढ़ने के बहुत सारे फ़ायदे हैं जिनको सारा बताना बहुत मुश्किल है, लेकिन हम चंद फ़ायदे आपको आज की इस वीडियो में बताते हैं। अल्लाह पाक कुरान पाक की सूरह अज़ाब में मुसलमानों को मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने का हुक्म देते हैं। बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते दरूद भेजते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ए ईमान वालो, तुम भी उन पर दरूद भेजो और सलाम भेजो। जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर एक दरूद भेजता है, अल्लाह उसके ऊपर 10 दरूद भेजता है, उसके 10 गुनाह माफ़ कर देते हैं और 10 नेकियां उसकी लिख देते हैं। दरूद शरीफ पढ़ने से बुरा वक्त ख़त्म हो जाता है। दरूद शरीफ पढ़ने से भूले हुए काम और बातें याद आ जाती हैं। दरूद पढ़ने वाले का कर्ज जल्दी अदा हो जाता है। दरूद पढ़ने वाला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा बन जाता है। दरूद पढ़ने वाले का दिल रहमत और रोशनी से भर जाता है। दरूद पढ़ने वाला जहन्नुम की आग से बच जाता है। दरूद पाक को लगातार पढ़ने से सभी जायज़ दवा पूरी हो जाती हैं। दरूद भेजने वाले के दिल में अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मोहब्बत पैदा हो जाती है। दरूद शरीफ गुनाहों का कफ़ारा है। दरूद शरीफ से अमल पाक होता है। दरूद शरीफ से आँखों को नूर मिलता है। दरूद शरीफ पढ़ने से जन्नत के दराजात बुलंद होते हैं। ये अमल बंदे को जन्नत के रास्ते पर डाल देता है। दरूद शरीफ पढ़ने की वजह से बंदा आसमान और ज़मीन में काबिल तारीफ़ हो जाता है। दरूद शरीफ पढ़ने वाले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत फरमाते हैं। जो शख्स दरूद शरीफ को ही अपना वजीफ़ा बना लेता है, अल्लाह पाक उसकी दुनिया और आखिरत के सारे काम
کام اپنے ذمے لے لیتے ہیں۔ محترم ناظرین، ویسے تو درود شریف جتنا پڑھیں اتنا اچھا ہے، لیکن درود شریف پڑھنے کے لیے کچھ خاص وقت بہترین مانے جاتے ہیں، جیسا کہ 5 نمازوں کے بعد، اذان کے بعد، مسجد میں داخل ہوتے وقت اور باہر جاتے وقت، وضو کرتے وقت اور وضو کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لکھنے اور کہنے پر درود پاک پڑھنا سب سے اچھا مانا جاتا ہے۔ دعا مانگتے وقت، مصیبت کے وقت، گھر میں داخل ہوتے وقت، صبح اور شام کے وقت، چھینک آتے وقت، سودا یا مول بھاؤ کرتے وقت۔ علامہ محمد بن ابی بکر ابن الکیمیہ جوزیہ رحمۃ اللہ علیہ نے درود شریف پڑھنے کے 40 فوائد ذکر کیے ہیں۔ ذیل میں ان کا تذکرہ کیا جاتا ہے۔ نمبر 1، درود شریف پڑھنے سے اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنے میں اللہ تعالیٰ کی موافقت ہوتی ہے۔ فرشتوں کے درود بھیجنے کے عمل میں بھی یہ بندہ شامل ہو جاتا ہے۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھنے والے پر اللہ کی 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اس کے 10 درجات بلند کر دیے جاتے ہیں۔ نمبر 5، 10 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں۔ نمبر 6، 10 گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ نمبر 8، دعا سے پہلے درود شریف پڑھنے سے دعا کی قبولیت کا امکان زیادہ ہوتا ہے۔ نمبر 9، اذان کے بعد کے وسیلے کی دعا کے ساتھ یا الگ کر کے درود شریف پڑھا جائے تو قیامت کے روز حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی۔ یہ گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے، بندے کی ضروریات کے لیے اللہ تعالیٰ کے کفیل بن جانے کا ذریعہ ہے، قیامت کے روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قرب کا ذریعہ ہے، تنگ دست آدمی کے لیے صدقہ کرنے کے قائم مقام بن جاتا ہے، ضرورتوں کے پورا ہونے کا سبب ہے۔ درود پاک پڑھنے والے پر اللہ کی رحمت اور فرشتوں کی طرف سے رحمت کی دعا ہوتی ہے۔ یہ درود بھیجنے والی کی پاکیزگی اور طہارت کا ذریعہ ہے، موت سے پہلے جنت کی بشارت کا ذریعہ ہے، قیامت کی ہولناکیوں سے بچنے کا ذریعہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجنے والے کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جواب دیتے ہیں۔ اسی طرح درود شریف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جواب کا سبب بنتا ہے، بھولی ہوئی چیز یاد دلانے کا سبب بنتا ہے۔ درود شریف پڑھنا مجلس کے اچھے ہونے کا سبب ہے اور قیامت میں درود شریف پڑھنے والوں کے لیے حسرت و ندامت سے چھٹکارے کا ذریعہ ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کے لیے محتاجی، فقیری سے چھٹکارا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک آنے پر درود پڑھنے والا بخیل کہلائے جانے سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک آنے پر درود شریف نہ پڑھنے پر جو وعید آئی ہے اس وعید سے نجات نصیب ہوتی ہے۔ درود پاک پڑھنے والا جنت کا راستہ پا لیتا ہے اور نہ پڑھنے والا جنت کا راستہ بھٹک جاتا ہے۔ ایسی مجلس جس میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر نہ ہو، اس میں اللہ کی تعریف اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود ہو تو وہ مجلس معتفن ہو جاتی ہے۔ درود شریف پڑھنے سے اس تعفن سے نجات ملتی ہے جس کلام کی ابتدا اللہ کی تعریف اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھنے سے ہو تو وہ کلام پایا تکمیل تک پہنچتا ہے۔ پلصراط پر بندے کے نور جس کے ذریعے پلصراط پر گزرنا آسان ہوتا ہے کے بڑھنے کا سبب ہوتا ہے۔ درود شریف پڑھنے والے آسمان والوں اور زمین والوں اللہ رب العزت اپنی رحمت حسنہ نازل فرماتے ہیں۔ درود شریف پڑھنے والے کی شخصیت، اس کے عمل، اس کی عمر اور اس کے کام کاج میں برکت آتی ہے۔ درود شریف پڑھنے والے پر اللہ تعالیٰ کی رحمت متوجہ ہوتی ہے۔ درود شریف پڑھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دوام محبت اور اس کے بڑھنے کا ذریعہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس درود شریف پڑھنے والے سے محبت کا ذریعہ ہے۔ یہ بندے کی ہدایت اور دین کی زندگی کا ذریعہ ہے۔ اس کے ذریعے بندے کا نام اور تذکرہ ان حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کیا جاتا ہے۔ پلصراط پر ثابت قدمی اور اس سے کامیابی سے
गुजरने का ज़रिया है। दरूद पाक पढ़ने वाला बहुत थोड़ा ही सही मगर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक अदा करने और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से जो एहसानात अल्लाह ने हम पर किए हैं उन पर शुक्र की कोशिश करता है, उससे अल्लाह का जिक्र और उसका शुक्र भी अदा हो जाता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजकर जो एहसान अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर किया, बंदे को उसका एहसास भी हो जाता है। बंदे का दरूद पढ़ना दरअसल अपने रब से दुआ करना है कि ए अल्लाह अपने हबीबो खलील की तारीफ़ व तौसीफ़ फरमा। हज़रत सैयदना अबुल हसन अली शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह एक जंगल में थे कि अचानक उनके सामने एक दरिंदा आ गया। उनको अपनी जान की फ़िक्र पड़ गई। बस उन्होंने खौफज़दा होकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते मुक़द्दसा पर दुरूद व सलाम पढ़ना शुरू कर दिया, जिसकी बरकत से आपको उस दरिंदे से निजात मिली और आपकी जान बच गई। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में अपने बंदों को मुख्तलिफ़ कामों के अहकामात इरशाद फरमाए हैं, मगर किसी मुकाम पर ये नहीं फरमाया कि हम और हमारे फरिश्ते भी ये काम करते हैं, तुम भी करो। अलबत्ता रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजना एक ऐसा मुबारक अमल है कि जिसके बारे में अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, तर्जुमा कंजुल ईमान, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते दरूद भेजते हैं उस गैब बताने वाले नबी पर। ए ईमान वालों, उन पर दरूद और खूब सलाम भेजो। दरूद भेजने का मतलब अल्लाह पाक के दरूद भेजने से मुराद रहमत नाज़िल फरमाना है, जबकि फरिश्तों और हमारे दरूद भेजने का मतलब दुआए रहमत करना है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ात पर दरूद भेजना बहुत बड़ी सादत है। एक दरूद में 3 फ़ायदे हैं: 10 रहमतें, 10 गुनाहों की माफ़ी, 10 दर्जों की बुलंदी। दरूद शरीफ पढ़ने वाले की दुआ कबूल होती है। बकसरत दरूद पाक पढ़ने वाले खुश नसीबों के गुनाहों की मग़फ़रत कर दी जाती है, फ़िक्रों और परेशानियों से निजात मिलती है। उसके लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफ़ात वाजिब हो जाती है, उसे अर्शे इलाही के साए में जगह मिलेगी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारे दिनों में सबसे अफजल दिन जुमे का दिन है। उस दिन कसरत से दरूद पढ़ा करो, क्योंकि तुम्हारे दरूद मुझ तक पहुँचाए जाते हैं। इब्ने माजा में है और एक और हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जुमे के दिन और जुमे की रात कसरत से दरूद पढ़ा करो। जो ऐसा करेगा तो मैं क़यामत के दिन उसकी शफात करूँगा। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा मुझसे करीब वो लोग होंगे जो सबसे ज़्यादा मुझ पर दरूद भेजते होंगे। एक साइल हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास आया और अर्ज़ किया कि मुझे कुछ दीजिए, मैं तंग दस्त हूँ। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास उस वक्त देने के लिए कोई चीज़ न थी। आपने 10 बार दरूद पर पढ़ कर साल की हथेली पर फूंक मारकर फरमाया, हथेली बंद कर दो। साल ने बढ़ जाकर जब हथेली खोली तो सोने के दिनारों से भरी पड़ी थी। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी कब्र को इबादत गाना बनाओ, मुझ पर दरूद भेजो, बेलाशुबा तुम्हारा दरूद मुझ तक पहुँचता है चाहे तुम जहाँ हो। सैयदना अली इब्न तालिब से रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हकीकी मानों में बखील वो शख्स है जिसके पास मेरे नाम का तज़किरा हो लेकिन उसने मुझ पर दरूद नहीं भेजा। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद से रवायत है कि रसूल अल्लाह ने फरमाया, जो शख्स मुझ पर बकसरत दरूद शरीफ पढ़ता है, क़यामत के रोज़ वो सबसे ज़्यादा मेरे करीब होगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ना गुनाहों को यूं मिटा देता है जैसे कि पानी आग को बुझा देता है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजना अल्लाह ताला की रज़ा के लिए गुलाम आज़ाद करने से अफजल है और रसूल अकरम से मोहब्बत करना अल्लाह ताला की राह में तलवार चलाने और जाने कुर्बान करने से अफजल है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का कौल है कि मजलिसों की ज़ीनत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ना है, लिहाजा मुजालस को दरूद पाक से मुज़य्यन करो। सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसऊद ने हज़रत ज़ैन बिन
وہب سے فرمایا کہ جب جمعے کا دن آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 1000 مرتبہ درود پاک پڑھنا ترک نہ کرو۔ حضرت حذیفہ کا فرمان ہے کہ درود پاک پڑھنا درود پاک پڑھنے والے کو اور اس کی اولاد کو اور اولاد کی اولاد کو رنگ دیتا ہے۔ امام قسطلانی نے روایت کیا ہے کہ قیامت کے دن کسی مومن کی نیکیاں کم ہو جائیں گی اور گناہوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا تو وہ مومن پریشان کھڑا ہوگا۔ اچانک رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میزان پر تشریف لائیں گے اور چپکے سے اپنے پاس سے بند پرچہ مبارک نکال کر اس کے پلڑے میں رکھ دیں گے، جسے رکھتے ہی اس کی نیکیوں کا پلڑا وزنی ہو جائے گا۔ اس شخص کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ اس کو یہ کون تھے اور اس کا بیڑا پار کر گئے۔ وہ پوچھے گا آپ کون ہیں؟ اتنی سخی، اتنے حسین و جمیل، آپ نے مجھے اتنا کرم فرمایا مجھ پر کہ مجھے جہنم کا ایندھن بننے سے بچا لیا، اور وہ یہ کیا پرچہ تھا جو آپ نے میرے اعمال میں رکھا؟ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہوگا، میں تمہارا نبی ہوں اور یہ پرچہ درود ہے جو تم مجھ پر بھیجا کرتے تھے۔ امام ابن حجر مکی بیان فرماتے ہیں کہ ایک صالح شخص نے کسی کو خواب میں دیکھا اور اس سے پوچھا کہ مرنے کے بعد تیرا کیا حال ہے؟ اس نے بتایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میری بخشش فرما کر مجھے جنت میں بھیج دیا۔ صالح شخص نے اس سلوک کا سبب پوچھا تو اس نے بتایا کہ جب فرشتوں نے میرے اعمال تولے، میرے گناہوں کو شمار کیا اور میرے پڑھے ہوئے درود پاک کو بھی شمار کیا تو 100 درود گناہوں سے بڑھ گئے، جبکہ باقی سب نیک اعمال سے میرے گناہ زیادہ تھے۔ جو انہی درود پاک کا شمار پڑ گیا تو اللہ پاک نے فرشتوں کو حکم دیا کہ اس کا حساب و کتاب ختم کر دو، چونکہ اس کے درود بڑھ گئے ہیں، اس لیے اس کو سیدھا جنت میں لے جاؤ۔ امام قسطلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب المواہب اللہ میں فرماتے ہیں کہ جب آدم کی تخلیق کے بعد حضرت اماں حوا علیہ السلام اللہ کی پیدائش ہوئی تو حضرت آدم نے ان کا قرب چاہا۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ پہلے ان کا نکاح ہوگا، اور مہر کے طور پر دونوں کو حکم ہوا کہ مل کر 20 مرتبہ میرے محبوب خاتم المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھیں۔ ایک روایت میں 3 مرتبہ بیان ہوا ہے، چنانچہ انہوں نے 20 مرتبہ یا 3 مرتبہ درود پاک پڑھا اور حضرت حوا سلام اللہ علیہ ان پر حلال ہو گئی۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آج کل کے حالات دیکھ کر دل خون کے آنسو روتا ہے۔ ان حالات کی درستگی ہمارے اعمال کی دنیا درست کرنے میں موقوف ہے۔ چلو آج ہی سے عہد کر لیتے ہیں کہ چلتے پھرتے دن رات درود شریف کا ورد کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ محترم ناظرین، اب چلتے ہیں اپنے وظائف کی طرف، جو بہت ہی مجرب ہے۔ جو بندہ اس درود پاک کو عصر کی نماز اس کے بعد 10 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ اللہ کا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا محبوب بندہ ہوگا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے پیارا بندہ ہوگا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سب سے پیارا امتی کہلائے گا، جسے نہ صرف زمین پر پسند اور مقبول کیا جائے گا بلکہ آسمان پر بھی وہ سب کی آنکھوں کا تارا ہوگا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو مجھ پر پورے دل اور یقین سے صرف ایک بار درود شریف پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر اپنی 10 رحمتیں نازل فرماتے ہیں، 10 درجات بلند کرتے ہیں اور 10 گناہ اس بندے کے معاف فرما دیتے ہیں۔ محترم ناظرین، ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھیے گا تاکہ ثواب ہو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو یہ وہ درود شریف ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی سب سے زیادہ محبوب ہے۔ حضرت عبد الرحمن کہتے ہیں، کیا میں تمہیں ایک ایسا تحفہ نہ دوں جسے میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے؟ تو میں نے عرض کیا کہ ضرور دیجئے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم،
یعنی اہل بیت پر ہم کس درود شریف کو پڑھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ تو بتا دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کیسے سلام پڑھیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ درود ابراہیمی پڑھو، یعنی جو درود پاک ہم نماز میں پڑھتے ہیں۔ ناظرین، درود پاک پڑھنے والے کو اللہ کی رحمت و خوشنودی حاصل ہوتی ہے، دنیا کے تمام کاموں میں آسانی پیدا ہوتی ہے، قدم قدم پر اللہ کی مدد شامل حال رہتی ہے، ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت واجب ہو جاتی ہے، رزق کی تنگی دور ہو جاتی ہے، مال و اسباب میں برکت پیدا ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ درود ابراہیمی پڑھنے والے کو نہ قبر میں مٹی کھاتی ہے، نہ کیڑے مکوڑے کھاتے ہیں۔ درود ابراہیمی جنت کا راستہ ہے۔ درود ابراہیمی کو کثرت سے پڑھنے والے کی ہر دعا قبول ہو جاتی ہے، خاتمہ ایمان پر ہوتا ہے۔ درود ابراہیمی دونوں جہانوں میں کامیابی کی کنجی ہے۔ اس درود کو آپ اپنی عصر کی نماز کے بعد یا فجر کی نماز کے بعد کم سے کم 10 مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھا کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کی تمام مشکلیں حل ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ اے اللہ رب العزت، اے ساری کائنات کے شہنشاہ، اے ساری مخلوق کے پالنے والے، اے زندگی موت کا فیصلہ کرنے والے، اے آسمانوں اور زمین کے مالک، اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک، اے انسانوں اور جناتوں کے معبود، اے عرش عظیم کے مالک، اے فرشتوں کے معبود، اے عزت اور ذلت کے مالک، اے بیماروں کو شفا دینے والے، اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے اللہ ہم تیرے گناہ گار بندے ہیں، تیرے خطا کار بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ کبیرہ سبھی گناہوں، خطاؤں اور نافرمانیوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اے اللہ رب العزت، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما۔ اے اللہ ہم گناہ گار ہیں، سیاکار ہیں، بدکار ہیں، تیرے احکام کے نافرمان ہیں، ناشکرے ہیں، لیکن میرے معبود تیرے نام لیوا بندے ہیں، تیری توحید کی گواہی دیتے ہیں۔ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں۔ ہمارے معبود، ہمارے گناہ تیری رحمت سے بڑے نہیں، تو اپنی رحمت سے ہمارے گناہ معاف کر دے۔ اے اللہ پاک، ہمیں گمراہی کے راستے سے ہٹا کر صراط مستقیم کے راستے پر چلنے والا بنا دے۔ اے اللہ ایسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما کہ جس نماز سے تو راضی ہو جائے، زندگی میں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کر کہ جن مالوں سے تو راضی ہو جائے، ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا کر جس زندگی سے تو راضی ہو جائے، ایمان پر زندہ رکھ اور ایمان پر ہی موت عطا کر۔ اے اللہ ہم تیرے احکام کی فرما برداری کرنے والا بنا اور تیرے پیارے حبیب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ آداب کو اپنانے والا بنا دے۔ اے اللہ ہماری پریشانیوں کو دور کر دے۔ اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما دے۔ اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اپنے خزانوں سے نیک صالح اولاد عطا فرما دے۔ اے اللہ جن کے جو کام رکے ہوئے ہیں وہ پورے کر دے۔ اے اللہ بچھڑے ہوں کو ملا دے۔ اے اللہ شادی شدہ جوڑوں میں محبت اور خلوص پیدا کر دے اور ان کی زندگیوں میں برکت ڈال دے۔ اے اللہ تمام لڑکے لڑکیوں کے نصیب اچھے کر دے۔ اے اللہ جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں ان کا قرض جلد سے جلد ادا کر دے۔ اے رب العالمین، اے رب العزت شیطان سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے کی توفیق دے اور اس درود پاک کے صدقے ہماری زندگی میں آسانی پیدا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر آج آپ کو میری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک ضرور کریں اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں احبابوں میں بھی شیئر ضرور کر دیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔